أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر، آيه حرف استفهام ہے، سوال کے لیے استعمال ہوتا ہے کیا؟ تأمرون تم حکم دیتے ہو، تم امر دیتے ہو، الناس لوگوں کو، بالبر نیکی کا، وتنسون انفسکم اور خود کو بھول جاتے ہو، اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، تنسون تم بھول جاتے ہو، نسیان اردو میں استعمال کرتے ہیں. وانتم تتلون الکتاب اور تم تلاوت کرتے ہو کتاب کی. افلا تعقلون کیا تم عقل نہیں رکھتے. آ کیا فا پس لا نہیں. افلا کیا پس تم عقل نہیں رکھتے. اتامرون الناس تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو. بربر نیکی وتنسون اور بھول جاتے ہو اپنے آپ کو. وانتم تتلون الکتاب اور تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو. افلا تعقلون کیا تم عقل نہیں رکھتے. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ اور مدد طلب کرو، استعانت طلب کرو، مدد مدد بِالصَّبْرِ صبر سے، مدد حاصل کرو صبر سے، وَالصَّلَاةِ اور نماز سے، صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ اور یہ مشکل ہے، لَكَبِيرَةٌ بڑی بڑی چیز ہے، مشکل ہے، بھاری ہے، دشوار ہے، مگر خاشعین پر نہیں، عاجزی کرنے والوں پر نہیں. صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو. اگرچہ یہ مشکل ہے لیکن خاشعین، عاجزی، خشوع و خضوع کرنے والوں پر یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. یہاں صبر اور نماز سے مدد حاصل کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے. یعنی دین کے راستے میں جو مشکلات پیش آتی ہیں، اکرامت دین کے راستے میں جو مشکلات پیش آتی ہیں، ان سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو. الذین یظنون وہ لوگ جو گمان کرتے ہیں، وہ لوگ جو ظن کرتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، گمان کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، انہم ملاقو کہ وہ ملنے والے ہیں ربہم اپنے رب سے، وانہم الیہ راجعون اور یہ کہ انہیں اس کی طرف ہی لوٹنا ہے. راجعون فاعل کی جمع ہے، یہ راجع کی جمع ہے اور اس میں فاعل بنتا ہے راجع، راجعون اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں. جو لوگ گمان کرتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں اور یہ کہ اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں.